بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. کراچی میں پہلی بار اینٹی انکروچمنٹ سیل اور ایس بی سی اے نے ایک خصوصی آپریشن کیا ہے. اس آپریشن کے دوران پی ٹی آئی کے اہم ترین رہنما حلیم عادل شیخ کے ملیر میں واقع فارم ہاؤسز کو بھی گرا دیا گیا ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق اس آپریشن میں 500 سے زائد اہلکاروں نے حصہ لیا. ایس بی سی اے حکام کا کہنا ہے کہ فارم ہاؤسز ضروری مقاصد کے لیے حاصل زمین پر بنائے گئے تھے، جبکہ 30 سالہ لیز پر حاصل کی گئی زمین کو وزیر اعلیٰ سندھ گزشتہ سال ہی منسوخ کر چکے ہیں. اس حوالے سے بات کرتے ہوئے صوبائی وزیر سندھ سعید غنی کا کہنا تھا کہ ملیر میں سرکاری زمینوں کے غیر قانونی استعمال پر کارروائی کی جا رہی ہے. سرکاری زمینوں پر قبضہ کر کے فارم ہاؤسز بنائے گئے. انہوں نے کہا کہ ہم سپریم کورٹ کے احکامات پر عمل درآمد کر رہے ہیں. اس حوالے سے بات کرتے ہوئے سعید غنی کا مزید کہنا تھا کہ اکثر زمینیں ایسی ہیں جن کی لیز ختم ہو چکی ہے لیکن پھر بھی وہ زیر استعمال تھیں، اور ملیر میں سرکاری زمینوں پر قبضے کے خلاف کارروائی کا یہ سلسلہ جاری رہے گا.